آ جائیں سائڈ پہ، تھوڑا استاد سے حال احوال لیتے ہیں کیا کر رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے استاد حمزہ؟ یہ جی ہو گئی ہے فائنل؟ جی فائنل ہو گئی، کمپلیٹ ہے ابھی. جی کتنے دن لگے ہیں اس پہ؟ دو دن. یہ ڈیزائن ہے آپ کے پاس؟ ہاں. یہ دکھاؤ مجھے کون سی ڈیزائن بنائی ہے. دیکھ سکتے ہو آپ، یہ فائنل کر لیا ہے کاریگر نے. ابھی میرے خیال میں ایک حال بچتا ہے، یہ حال رہ گیا ہے باقی تو تقریباً آخری یہی حال ہی رہتا ہے میرے خیال میں. کون سی؟ یہ والی ڈیزائن بنائی ہے؟ ہاں. یہ دیکھ جو آپ، یہ والی ڈیزائن بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے رکھو. یہ روشنی روشنی